أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ما شاء الله بڑی ہی خوبصورت محفل بہت خوبصورت سجاوٹ پھولوں سے سجاوٹ بہت پیاری کی گئی مقبول احمد بٹ صاحب ارشد بٹ صاحب طارق بٹ صاحب شاہد بٹ صاحب زاہد بٹ صاحب علی رضا بٹ صاحب سب کو بٹ برادران کو آج کی خوبصورت محفل کے انعقاد پر اور یہ ماشاءاللہ رجب شریف مولا علی سرکار کے جشن کا مہینہ بھی ہے آمد کا مہینہ بھی ہے اور ہم بٹ برادران کو دل کی عطا گرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں اور قبلہ پیر طریقت حضرت علامہ صاحبزادہ محمد امجد سیفی صاحب احمد سیفی صاحب تشریف فرما ہے اور عابد سیفی صاحب جو تشریف فرما حاجی محمد اسلم صاحب اور سعودی عرب سے فیصل صاحب بڑی اچھی لکھائی میں لکھا ہے اس لیے پتہ نہیں چلا انور حوزری والوں کو میں دل کی عطا گرائیوں سے مبارک بات پیش کرتا ہوں پچھلے دنوں بہت ہی خوبصورت محفل باو جی غلام مصطفیٰ صاحب کہ ہاں ماشاءاللہ ہوئی حافظ طلحہ زبیر جس کا شوق تھا جس کی محبت تھی بڑا ہی پیارا بچہ ہے اس دن ادھر سیالکوٹ والی سائٹ پہ بھی ایک محفل میں یہ ماشاءاللہ آیا تھا بڑی خوشی ہوئی اور آج کی اس پاک اور مبارک محفل میں میری حاضری میرے محترم ڈاکٹر عبدالرشید صاحب جن کے حکم سے میں یہاں آیا ہوں اور سید اشرف علی شاہ صاحب بھی تشریف فرما ہے میں انشاءاللہ یہ تو یہاں پہ تو پہلے بھی ماشاءاللہ حاضریاں ہو چکی ہیں بٹ برادران کو ان کے ساتھ ان کی عقیدت ان کا پیار اللہ سلامت رکھے انہوں نے مجھے ایک لسٹ دی ہے اس لسٹ میں سے میں کلام میں نے پیش کرنے ہیں اور آگے بھی سفر ہے ایک جگہ پہ موسم مجھے شاہد بٹ صاحب کہتے ہیں آپ جب آتے ہیں موسم ایسا ہو جاتا ہے تو یہ اللہ کو بہتر پتا ہے اللہ بہتر جانتا ہے تو ہم تو یہ چاہتے ہوتے ہیں محفل اچھی ہو تو آج بھی اگر رم جم ہوئی ہے موسم تھوڑا سا میٹھا سا ہو گیا ہے تو میں آپ کو مبارک بات پیش کرتا ہوں اللہ میرا پڑھنا اور آپ کا سننا قبول فرمائے بہت اچھی حاضری کلیم اللہ رضوی صاحب پیش فرما رہے تھے ماشاءاللہ اللہ جناب آپ کو اور زیادہ عزتیں یہ اپنے استادوں کے باادب ہیں جو باادب ہوتا ہے اس کا دنیا ادب کرتی ہے تو یہ اس وجہ سے ان کو سارا عزتیں اور یہ حصے ملتے ہیں اللہ اور عزتیں عطا فرمائے درود پاک مل کر محبت سے اور بلند آواز سے سب حضرات پڑھ لیجئے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کرم کرم جب آل نبی کا شریک ہوتا ہے ہو لاکھ بگڑا ہوا کام ٹھیک ہوتا ہے کرم جب آل نبی کا شریک ہوتا ہے ہو لاکھ بگڑا ہوا کام
ठीक होता है। दुरूद आले मोहम्मद की ये फजीलत है कि ला शरीक भी इसमें शरीक होता है। हाँ चौके जरा पढ़ो सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। इना जड़ी फरमाई ये कलाम में बहुत पहले पढ़े ऐसे ओदी आज इन्होंने फरमाइश की थी।